یا صاحب الزمان یا وارث قرآن. بھائی اولیاء خدا گناہ کیوں نہیں کرتے تھے؟ یا مطلب اور تھوڑا سا آئے, قرآن کا بہترین واقعہ کہ حضرت یوسف علیہ السلام پہنچے, زلیخا سامنے ہے, سات دروازے بند ہیں, سات دروازے بند ہیں, یعنی انسان اس طرف آ گیا کہ ڈیڈ اینڈ ہے, سامنے گناہ. لیکن حضرت یوسف نے یہ نہیں کہا کہ مطلب زلیخا کو کہ مطلب تمہارا شوہر کیا سوچے گا یا کیا, کچھ نہیں. خالق پروردگار تیری پناہ چاہتا ہوں. خدا نے کیا کیا؟ اصل حضرت یوسف کو زلیخا تو نظر ہی نہیں آ رہی تھی, شیطان نظر آ رہا تھا. کیسے ہوتا ہے یہ واقعہ؟ ایسے نہیں ہے, قرآن ایسے قصے بیان نہیں کر رہا. یعنی جب آپ خدا کی طرف جائیں گے, خدا آپ کے لیے گناہ کی لذت کو ختم کر دے گا. لذت گناہ نہیں رہے گی, یعنی آپ کے اندر طاقت آ جائے گی. اس لیے کہتے ہیں کہ لذت ترک لذت میں ہے. اصل لذت ترک لذت میں, خوب کر کے تو دیکھو ایک دفعہ, پھر جو مزہ آئے گا خدا کی بارگاہ. پروردگار سب کچھ تھا, مگر میں نے تیری وجہ سے. رجب علی خیات, گھر میں گناہ موجود ہے, کوئی نہیں ہے, کہا دروازہ بند کر کے آتا ہوں. دروازہ بند کرنے کی وجہ کیا کیا؟ کہا پروردگار کوئی بھی نہیں دیکھ رہا, سب کچھ ہے, تیری خاطر دروازہ کھول کے باہر جا رہا ہوں, تو میری خاطر کیا کرے گا؟ کہا جیسے ہی باہر گئے, پروردگار نے عالم برزخ کھول دیا. یعنی ترک لذت, اس مقام پہ آدمی پہنچ جاتا ہے کہ کائنات اپنے دروازے کھول دیتی ہے بندے کے لیے, کہ اے بندے میں نے ان ساری چیزوں کو تیرے لیے بنایا ہے, مگر تجھے میں نے اپنے لیے بنایا ہے. اپنی قیمت سستی مت لگاؤ. اس لیے مولا متقیان حضرت علی ابن ابی طالب علیہ السلام, امام فرماتے ہیں کہ نفس کی کم سے کم قیمت جنت ہے. کم سے کم, پتہ نہیں آگے کیا ہوگی, کم سے کم بیچو نہیں اپنے آپ کو. ایک گناہ کی وجہ سے, ایک تصویر کی وجہ سے, ایک نامحرم سے تعلقات کی وجہ سے نہیں بیچو. نفس کو بچائیں جوانو, روح پاک ہوگی کمال پہ جائے گی. کمال پہ جائے گی تو پھر نظر آئے گا کہ اب کرنا کیا ہے, امام کہاں ہے. امام ہے, ہمیں نظر نہیں آتا. ظاہر ہے جب روح پرواز کرے گی تو امام نظر آئے گا. اب ہر آنکھ اس کو تھوڑی دیکھ سکتی ہے. خدا قرآن میں کہہ رہا ہے میں نے نجاست کو ان سے دور کر دیا ہے, میں نے نجاست کو ان سے دور کر دیا ہے, تم بھی پاک ہو جاؤ. تم پاک ہو جاؤ, میں تمہیں ان کے قریب کر دوں گا. پاک کریں آنکھوں کو. چاہتے ہیں امام کو دیکھنا؟ اگر واقعا چاہتے ہیں امام کو دیکھنا, آپ یقین کریں پھر ان آنکھوں کو گریا کرنا پڑے گا, ان آنکھوں کو آنسو بہانے پڑیں گے. متا ترانا و نراکا, کب آپ ہمیں دیکھیں گے اور ہم آپ کو دیکھیں گے؟ عزیزوں نے لیا, یوسف زہرا ہے, یوسف زہرا کو ہر کوئی تھوڑی دیکھ سکتا ہے. اپنے آپ کو اس قابل کریں, یہی در ہے, یہ بی بی کا در ہے. اگر آپ اس کو کھٹکھٹائیں گے تو بی بی خود وصل کر دیں گی, چھوڑ دیں گی.